पंचर बना रहा है किनारे। पूछा गया कौन सी जमात से ताल्लुक रखते? अहले हदीस हूं मैं। जरा अहले हदीस की तारीफ भी तो बताओ, वो तुम कभी नहीं बताते। अहले हदीस उस शख्स को कहा गया, याद रखिए अहले हदीस किसी जमात का नाम नहीं। बस इसके बारे में जुमला मैं अक्सर कहता हूं, अगर कोई फाहिशा औरत, कोई धंधा करने वाली अपना नाम तकद्दुस बानो रख ले तो तकद्दुस बानो नहीं हो जाती। तो अगर चंद जाहिल अपने आप को अहले हदीस बोल दे तो अहले हदीस नहीं हो जाते। अहले हदीस किसे कहा जाता है? मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में, उलमा की इस्तिलाह में अहलुल हदीस या अहले हदीस उस शख्स को कहा जाता है जिसको कम अज कम ज्यादा की तो बात छोड़िए, कम अज कम 1,00,000 हदीसें मां अस्मा और रिजाल के याद हो। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम सामईन इकराम, एक बार फिर हाजिर है आपका भाई तलहा सलफ़ी मिस्टर फ़ारूक ख़ान रज़वी का झूठ लेकर के। असल में मसला ये है कि मिस्टर फ़ारूक ख़ान रज़वी साहब जो है बरेलवियों में एक मशहूर और मारूफ मुक़र्रिर माने जाते हैं। इस वजह से वो जो झूठ बोलते हैं आवाम उन झूठों को सच समझकर हज़म कर जाती है। क्योंकि मेरा जहाँ तक मुताला है और जहाँ तक मैंने बरेलवी आवाम से मिला हूँ और जहाँ तक मुलाकात की है और जहाँ तक मैंने उनको पहचाना है, तो मेरा मानना ये है कि 95% बरेलवियों में इल्म से पैदल नाबलद होते हैं। इल्म से कोई लेना देना नहीं होता उनको, कुरान और सुन्नत से कोई लेना देना नहीं होता। उनका सारा का सारा दारो मदार जो है अपने मौलवियों की तकरीरों पर ही चलता है, बरेलवी आवाम का। मैंने जहाँ तक सर्वे किया है यही हाल है। यही वजह है कि मिस्टर फ़ारूक ख़ान रज़वी साहब अपनी तकरीरों में कुछ भी बोल जाते हैं, क्योंकि उनको मालूम है हमारी आवाम तो जानती नहीं है पढ़ना लिखना। अभी हम जो भी बोलेंगे वही कुरान हदीस बन जाएगा, क्योंकि वो इसी वजह से झूठ बोलते भी हैं पब्लिक के सामने। लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम वक्तन फ़वक्तन जैसे जैसे हमें वक्त मिलता रहेगा हम आपके सामने उनके झूठों को बयान करते रहेंगे और मुहद्दिसीन की अदालत में रख कर, कुरान हदीस की अदालत में रख कर उनकी बातों को साबित करेंगे कि कुरान की इस आयत के ख़िलाफ़ उन्होंने बोला, हदीस की इस हदीस के ख़िलाफ़ बोला और मुहद्दिसीन के इस मुहद्दिस के ख़िलाफ़ बोला। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके सामने बताते रहेंगे कि मिस्टर फ़ारूक ख़ान रज़वी साहब आपके सामने किस तरीके से झूठ बोलते हैं। उसी झूठ में से एक झूठ ये भी है कि एक वीडियो देखने का इत्तिफाक हुआ मेरा मिस्टर फ़ारूक साहब की, जिसमें वो अहले हदीसों का मजाक बनाते हुए कहते हैं कि एक पंचर जोड़ने वाला शख्स था, उससे पूछा गया भाई तुम कौन सी जमात से हो, तो उसने कहा कि मैं अहले हदीस हूँ। तो कहते हैं कि अहले हदीसों का मजाक बनाते हुए कहते हैं अभी वो पंचर जोड़ने वाला था, अभी वो अहले हदीस बन गया है। यानी मिस्टर फ़ारूक साहब ये बताना चाहते हैं कि एक आम आदमी अहले हदीस नहीं हो सकता, एक आम आदमी को अहले हदीस कहलाने का हक़ नहीं है, ये बताना चाहते हैं मिस्टर फ़ारूक साहब। इंशाअल्लाह अज़ीज़ का तफसीली जायज़ा लेंगे हम अभी बाद में। अभी आगे चलते हैं। मिस्टर फ़ारूक साहब एक उसूल कायम करते हुए कहते हैं कि अहले हदीस उसको कहा जाता है। अब उसूल कायम करते हैं यहाँ पर, कहते हैं कि अहले हदीस उसको कहा जाता है मुहद्दिसीन और उलमा की इस्तिलाह में जिसे 1,00,000 हदीसें मां अस्मा और रिजाल की याद हो। ये उसूल कायम क्या है मिस्टर फ़ारूक साहब ने। अब इस पर हम ये कहते हैं, पहले तो आपको कुरान याद दिलाते हैं, क्योंकि बरेलवी लोग और ख़ुसूसन बरेलवी की आवाम कुरान और सुन्नत से बिल्कुल दूर और यतीम होती है। कुरान करीम कहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में कहता है हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन, कि इनसे कहो अगर तुम सच्चे हो अपनी बात में सबूत तो पेश करो। अब हम ये मुतालबा करते हैं मिस्टर फ़ारूक से और उनके आवाम से कि अगर आप सच्चे हो अपनी बात में तो आपने जो बात कही है कि अहले हदीस उसको कहा जाता है जिसको 1,00,000 हदीस मां अस्मा और रिजाल के याद हो, ज़रा मुझे बताएं किस मुहद्दिस ने उसूल बनाया है? 1400 सालों के अंदर किस मुहद्दिस ने, किस मुफस्सिर ने, किस मुज्तहिद ने ये उसूल बनाया है कि अहले हदीस उसको कहते हैं जिसको 1,00,000 हदीस मां अस्मा और रिजाल की याद हो? मेरा जो है आपसे बड़ा ही मुअद्दिबाना इल्तिमास है कि आप अपने इस उसूल को साबित करें कि इस मुहद्दिस ने बनाया है। ठीक है, आपके जो है बड़ी मेहरबानी होगी, आप मुझे भी अगर वो दिखा देंगे और मेरे में इजाफ़ा हो जाएगा।
ٹھیک ہے، ورنہ تو میں تب تک نہیں دکھائیں گے تب تک یہی سمجھوں گا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ العزیز مجھے اللہ کی ذات پر امید ہے کہ مسٹر فاروق صاحب نے یہ 100% جھوٹ بولا ہے، اور کسی محدث نے یہ اصول نہیں بنایا، بلکہ مسٹر فاروق کا یہ جھوٹا من گھڑت بنایا ہوا خود کا اصول ہے۔ اسی وجہ سے مسٹر فاروق صاحب حوالہ بھی نہیں دے سکے اور یہ بھی نہیں بتا سکے کہ اس محدث نے یہ لکھا ہے کہ اہل حدیث اس کو کہتے ہیں جس کو 1,00,000 حدیث ما اسمع الرجال کی یاد ہو۔ یہ تو جھوٹ تھا۔ اب آئیے ہم آتے ہیں اس بات پر، پچھلی بات پر، کہ انہوں نے کہا کہ بھائی انہوں نے یہ بات بتانے کی کوشش کی کہ عام آدمی اہل حدیث نہیں ہو سکتا۔ اب ہم اپنی طرف سے کچھ کہیں گے تو کہیں گے دیکھو بھائی یہ تو غیر مقلدین، ہم کیسے مانیں ان کی؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے۔ الحمدللہ اہل حدیث کا شرف یہی ہے کہ وہ یا تو کتاب اللہ سے کہتا ہے، یا سنت رسول اللہ سے، یا سلف صالحین کے فہم سے، اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتا الحمدللہ۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کیا واقعی میں اہل حدیث صرف محدثین کو کہا جاتا ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں اس چیز کو تو بہت پیاری اور بہت مشہور ایک معروف حدیث ہے ترمذی میں۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا۔ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام ابن المدینی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم اصحاب الحدیث، کہ وہ گروہ جو ہمیشہ حق پر رہے گا وہ اہل حدیث ہے۔ بلکہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد بن حنبل کا یہ قول بھی نقل کیا ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ان لم یکونوا اہل الحدیث فلا ادری منہم، کہ اگر وہ گروہ، وہ جماعت جو حق پر رہے گی اہل حدیث نہیں ہے تو پھر میں نہیں جانتا وہ کون ہے۔ اب میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، ایک سمپل سا سوال ہے، کیا جو حق پر ہیں یا جو حق پر ہیں وہ صرف محدثین ہی ہے، یا محدثین ہی حق پر تھے باقی عوام جو ہے وہ حق پر نہیں ہے؟ تو پھر تمہاری عقل کے مطابق تو محدثین ہی صرف حق پر تھے، آپ حق پر نہیں ہو، کیونکہ آپ کے مطابق تو جو ہے اہل حدیث کہتے ہی محدثین کو ہیں۔ اب یہاں پر محدثین یہ جو تشریح کر رہے ہیں جو جماعت ہمیشہ حق پر رہے گی وہ اہل حدیث ہے، تو اس کا مطلب تمہاری عقل کے مطابق اگر دیکھا جائے تو اس سے مراد صرف اہل حدیث محدثین ہے، محدثین کے علاوہ جو ہے کوئی بھی حق پر نہیں ہے۔ یہی آپ کا کہنے کا مطلب ہوا نا، آپ کی عقل کے مطابق تو یہی مطلب بنتا ہے اس کا، اس حدیث کا۔ لیکن امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس بات کو اور بھی زیادہ واضح کرتے ہوئے کہ اہل حدیث کون ہے ہمارے نزدیک، وہ بتاتے ہیں، جس کو امام محمد بن منصور التیمی السمعانی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے، جو متوفی ہیں 564 ہجری۔ امام ابو منصور محمد بن منصور التیمی السمعانی جو متوفی ہیں 564 ہجری، وہ نقل کرتے ہیں، صحیح سند سے نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ صاحب الحدیث عندنا من یستعمل الحدیث، ہمارے نزدیک ہر وہ شخص اہل حدیث ہے۔ دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں امام احمد بن حنبل، ہر وہ شخص اہل حدیث ہے جو حدیثوں پر عمل کرتا ہو۔ تو ثابت یہ ہوا کہ ہر وہ شخص اہل حدیث ہے محدثین کے نزدیک جو شخص حدیثوں پر عمل کرتا ہو۔ اب اگر فاروق خان رضوی صاحب کی عقل کے مطابق دیکھا جائے تو حدیثوں پر عمل صرف کیا محدثین ہی کرتے، عوام نہیں کرتی؟ اب فاروق خان رضوی صاحب کی عقل کے مطابق دیکھا جائے تو صرف محدثین ہی حدیثوں پر عمل کرتے ہیں، باقی عوام تو نہیں کرتی، فاروق صاحب بھی نہیں کرتے اور ان کے پوری جو جماعت ہے وہ بھی حدیثوں پر عمل نہیں کرتی۔ چلو ٹھیک ہے، خود ہی تسلیم کر لیا، مجھے کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ عام آدمی کو اہل حدیث کہنے کا حق ہے یا نہیں، عوام کو بھی اہل حدیث کہہ سکتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کہہ سکتے ہیں۔ اس کے ثبوت میں ہم پیش کرتے ہیں بہت مشہور اور معروف اسماء الرجال کے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سیر اعلام نبلا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سیر اعلام نبلا جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 438 پر امام ابو محمد الثقفی الحمدانی کا ترجمہ کیا ہے۔ ان کے ترجمے میں لکھتے ہیں امام ابو محمد الثقفی الحمدانی، ان کے ترجمے میں لکھتے ہیں امام ذہبی کہ امام دیلمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب تاریخ کے اندر ان کے بارے میں لکھا ہے، امام ابو محمد الثقفی الحمدانی کے بارے میں لکھا ہے کہ روی عنہ عامۃ اہل الحدیث ببلدنا، کہتے ہیں کہ امام دیلمی نے ابو محمد الثقفی الحمدانی کے بارے میں لکھا ہے کہ امام ابو محمد الثقفی الحمدانی سے عام اہل حدیث بھی حدیثیں بیان کرتے تھے۔ عامۃ اہل الحدیث، عام اہل حدیث بھی مطلب جو ہے حدیثیں بیان کیا کرتے تھے امام ابو محمد الثقفی الحمدانی سے۔
تو ثابت یہ ہوا کہ محدثین کی اصطلاح میں بھی اور علماء کی اصطلاح میں بھی اور سلف صالحین کی اصطلاح میں بھی ہر وہ شخص اہل حدیث ہے، چاہے وہ عام ہو، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ محدث ہو، چاہے وہ مجتہد ہو، چاہے وہ مفسر ہو، ہر وہ شخص اہل حدیث ہے جو حدیثوں پر عمل کرتا ہو. کیونکہ یہاں پر لفظ عام اہل حدیث بھی ابو محمد الثقفی الحمدانی سے حدیث بیان کرتے تھے. تو ثابت یہ ہوا الحمدللہ کہ ہر وہ شخص اہل حدیث ہے جو حدیثوں پر عمل کرتا ہے. مسٹر فاروق خان رضوی صاحب اپنے اس دعوے میں کہ عام آدمی اہل حدیث نہیں ہو سکتا، بالکل جھوٹے ہیں، اور ایسے جھوٹے ہیں جیسے کہ کوئی شخص دن میں سورج نکل رہا ہو اور کہے کہ نہیں سورج تو ہے ہی نہیں. بالکل روز روشن کی طرح بالکل جھوٹے ہیں اس دعوے میں، کیونکہ الحمدللہ محدثین نے ہر اس شخص کو اہل حدیث کہا ہے جو حدیثوں پر عمل کرتا ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان جیسے جھوٹوں سے، مکاروں سے امت کی حفاظت فرمائے اور ان کو حق بات کہنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو بھی دشمن ہے میرے سلف کا جل رہا تھا، جلا ہے جلے گا. جو بھی دشمن ہے میرے سلف کا جو بھی دشمن ہے میرے سلف کا جل رہا تھا، جلا ہے جلے گا. مسلک سلفیت کا شرح